बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, मैं हूं ज़ेड मिनहास लंगर गप शप के प्लेटफॉर्म से। उम्मीद करता हूं ये आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। आज की जो ताज़ा तरीन ख़बरें हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में क्या नई हलचल मची है वो आपको बताएंगे। जजेस क्या सोच रहे हैं और आज 28 मई योम तकबीर किस तरह मनाया जा रहा है, ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट लेते हैं। वफाकी हुकूमत ने जी उजलत में 2 आर्डीनेंस पास किए हैं। जो कायम मकाम इस वक्त सदर हैं और चेयरमैन सेनेट भी हैं, गिलानी साहब, उन्होंने कल 2 आर्डीनेंस जारी किए हैं। एक आर्डीनेंस के मुताबिक ये कहा गया है कि नैब को 14 रोज़ रिमांड की बजाय वो 40 रोज़ का रिमांड वो ले सकते हैं। और फिर अगर वो कोई झूठा केस बनाते हैं तो उसमें जो नैब को 5 साल सज़ा थी, जो अफसर झूठा केस बनाएगा, और उस सज़ा को कम करके 2 साल कर दिया गया है। और दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन एक्ट, तरमीमी एक्ट, उसमें तरमीम ये की गई है कि जो इलेक्शन टर्मिनल्स कायम होंगे उनमें पहले आप जानते हैं कि सिर्फ हाज़र सर्विस जजेस को ही लगाया जा सकता था केसेस सुनने के लिए इलेक्शन के दौरान। तो अभी इस आर्डीनेंस में जो रिटायर जजेस हैं उनके लगाने का भी ये नोटिफिकेशन कर दिया गया है। तो इससे आपको एक तो ये इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया होगा कि लाहौर हाई कोर्ट ने जिस तरह जजेस अपॉइंट करवाए हैं मुख्तलिफ टर्मिनल्स के अंदर, तो वहाँ से एक तो हुकूमत को ये इशारे मिल गए हैं कि वो जजेस जो हैं वो मेरिट के ऊपर फैसले करेंगे और फार्म 45 वालों को रिलीफ मिलेगा और फार्म 47 वालों के लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। और ये हुकूमत आप जानते हैं कि फार्म 47 के ऊपर खड़ी है, फार्म 47 की बैसाखियों के ऊपर खड़ी है। अदरवाइज़ आवाम ने इनको मैंडेट नहीं दिया था। जिनको आवाम ने मैंडेट दिया था उनको रगड़ा लगाया जा रहा है दोनों जानब से। मेरा इशारा आप समझ गए होंगे। तो ये एक बारीक वारदात डाली गई है जी। बहरहाल मेरे ख्याल में अब इनकी ये वारदातें कामयाब नहीं होंगी। उधर जी SIFC का जो इजलास हुआ है उसमें पहले तो अली अमीन गंडापुर को नहीं बुलाया गया था, लेकिन अब उन्हें दावत दी गई थी और वो वहाँ पे गए। और आपने देखा होगा कि वो अपने सूबे की आवाम के लिए कहते हैं कि मैं किसी हद तक भी जानने के लिए तैयार हूँ, यानी कि मैं सूबे की आवाम की मुश्किलात को कम करने के लिए किसी के साथ भी बैठने के लिए तैयार हूँ। और वो किससे मिले जी? वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब से, जो निगरान हुकूमत में वज़ीर आला पंजाब थे और PTI को सख्त तरीन रगड़ा लगाया गया था। ठीक है जी। तो वो उनके साथ मिले, जिसकी वजह से PTI के बेशुमार लोगों में शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। अगर उनकी जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है उसको देखा जाए तो वो तरह तरह की इल्ज़ाम तराशियाँ शुरू कर दी गई हैं अली अमीन गंडापुर के ऊपर। और उनका कहना ये है कि ये रॉन्ग नंबर है। इस तरह के और भी काफ़ी सारे रॉन्ग नंबर जो हैं वो ऐसे लोगों ने आइडेंटिफाई किए थे जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है उसने। जैसे आप जानते हैं कि जो रऊफ़ हसन है उनके ऊपर जानलेवा हमला भी हुआ, लेकिन उसकी वफ़ादारी उनको साबित करने के लिए इतनी सख्त मुश्किलात झेलनी पड़ी। लेकिन फिर भी सोशल मीडिया के ऊपर कुछ लोग हैं जो अभी भी मुतमिन नज़र नहीं आते। इसी तरह शेर अली मरवत के साथ भी हुआ, अली शेर मरवत के साथ भी हुआ। और ये सारी चीज़ें, जहाँ तक मेरा अपना एक तज्ज़िया है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू में, ये जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है ये PTI की सोशल मीडिया ब्रिगेड नहीं है, बल्कि ये अकाउंट्स कहीं और से चलाए जा रहे हैं ताकि इस तरह की ख़बरें सोशल मीडिया के ऊपर फैला के PTI के वर्कर्स को बदज़न किया जाए, बददिल किया जाए, ताकि उनका एतमाद PTI से उठ जाए। लेकिन ये सारा करने के बावजूद जो जेन्युइन सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं वो सच्चाई सामने ले आते हैं और आवाम फिर उन सोशल ब्रिगेड्स को मानने से इनकार कर देती है। बल्कि उनके चैनल्स के नीचे अगर जाके आप कमेंट्स पढ़ें तो बड़े मज़े के कमेंट्स लिखे हुए होते हैं। अच्छा जी, दूसरी तरफ आज आपको पता है कि 28 मई है और 28 मई को एक अहम केस का फ़ैसला सुनाया जाना था। वो था जी साइफ़र केस। अब हुकूमत के पास इमरान खान को जेल में रखने के लिए कोई और तो तरीका नहीं रह गया
صرف اور صرف یہی طریقہ تھا کہ کیسز میں ڈیلنگ ٹیکٹس استعمال کی جائے۔ چونکہ عدالتیں اب سیدھی ہو چکی ہیں، انہوں نے انصاف، حق اور سچ کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور میرے خیال میں نون لیگ کا یہ جو آج 26 سال بعد یوم تکبیر منانے کا خیال آیا ہے، اس کی ایک وجہ مختلف ناقدین کہتے ہیں وہ یہ ہے تاکہ اس 28 مئی کو آل پاکستان میں چھٹی قرار دی جائے۔ اس طرح عدالتوں نے بھی، آپ نے دیکھا کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ نے بھی چھٹی کے نوٹیفیکیشن کر دیے ہیں۔ صرف وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہم اس کیس کو پرولانگ کریں اور عمران خان کو میکسیمم ڈیز کے لیے جیل میں رکھ سکیں۔ لیکن اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے میرے خیال میں عمران خان کو جیل میں رکھنا آسان نہیں ہے۔ عمران خان جب چاہیں جیل سے باہر آ سکتے ہیں۔ جی ہاں، یہ میں بڑی باوثوق خبر آپ کو بتا رہا ہوں۔ ابھی تک عمران خان کا جیل سے باہر آنے کا کوئی موڈ نہیں ہے۔ قریب جب ان کا موڈ بنے گا جیل سے باہر آنے کا، تو پھر یہ نظام خود بخود ان کے ساتھ چلنا شروع ہو جائے گا۔ ابھی جی SIFC کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ ایک سپریم ایک قسم کی کونسل بنائی گئی تھی، فیسیلیٹیشن سینٹر تھا انویسٹرز کے لیے، جس کی سربراہی جناب آرمی چیف کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کے ذریعے ہم ایک تو پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آئیں گے، اور پاکستان کے اندر جو انویسٹمنٹ ہوگی، جو انویسٹر آؤٹ سائڈر آئے گا، اس کو ہم ون ونڈو آپریشنز کے ذریعے اس کے مسائل حل کریں گے، ان کو انکریج کریں گے تاکہ وہ پاکستان میں سرمایہ لے کر آئیں۔ لیکن سال سے اوپر ہونے کو ہے اس SIFC کو بنے ہوئے، لیکن ابھی تک خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ اس کی بے شمار وجوہات بتائی جاتی ہیں۔ ایک تو وجہ سول بیوروکریسی کا بتایا جاتا ہے، اور دوسری وجوہات جو ہیں پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں وہ بتائے جاتے ہیں۔ بے شمار SIFC نے، آپ جانتے ہیں کہ چیف صاحب نے کراچی میں تاجروں سے خطاب بھی کیا تھا، اور انہیں یہ کہا تھا کہ آپ کمر کس لیں، انشاءاللہ ہم 50 بلین کے قریب سرمایہ کاری لے کر آ رہے ہیں، $50 بلین کے قریب، تو آپ بھی پاکستان کے اندر مزید سرمایہ کاری کو فروغ دیں۔ لیکن اس تمام صورتحال کے باوجود ابھی تک ایک بھی سرمایہ کار پاکستان میں نہیں آیا، یا SIFC کامیاب نہیں ہو سکی پاکستان میں سرمایہ کاری لانے کے لیے۔ اس کی وجوہات میں نے آپ کو بتا دی، سیاسی بھی ہیں اور کچھ دوسری وجوہات بھی ہیں۔ جو دوسری وجوہات ہیں وہ مجھے یہ نظر آتی ہیں کہ جو SIFC ہے اس کی سربراہی ایک تو آرمی کے پاس ہے، اور پھر انویسٹر اس لیے بھی ڈرتے ہیں کہ آرمی کے اپنے رولز طور طریقے ہوتے ہیں، ان کا یہ بھی خیال ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم انویسٹمنٹ لے کر آئیں، بعد میں مارشل لا لگ جائے اور پالیسیز چینج ہو جائے اور ہماری انویسٹمنٹ بڑھ جائے۔ یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے۔ اور دوسری SIFC کا یہ خیال تھا کہ الیکشن جب 8 فروری کے ہو جائیں گے تو پاکستان میں ایک سٹیبلٹی آ جائے گی، لیکن وہ سٹیبلٹی نہیں آ سکی ابھی تک۔ آپ نے دیکھ لیا اسٹیبلشمنٹ کو ایک تو سیاستدانوں کے ساتھ نپٹنا پڑ رہا ہے، اور دوسری عدلیہ کے محاذ کے اوپر بھی انہیں پسپائی اختیار کرنی پڑ رہی ہے۔ اور تیسری جو اہم خبر ہے دوستو وہ یہ ہے کہ جو اہم ایجنسیاں ہیں ان کے عہدیداروں کو تبدیل کرنے کا سوچا جا رہا ہے۔ جی ہاں، پاکستان کی سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ISI میں کچھ بڑے لیول کے اوپر تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اس کی مختلف وجوہات ہیں۔ ایک ویب سائٹ کے مطابق جو مطلوبہ نتائج حاصل کرنے تھے 8 فروری کے الیکشن میں، وہ چونکہ ایجنسیاں حاصل نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے ایجنسیوں کے اوپر بے شمار دباؤ بھی ہے، اور انہیں اب یہ سوچا جا رہا ہے کہ DGISI اور DGC ان دونوں کو تبدیل کر دیا جائے اور ان کی جگہ نئے افسر کو لگایا جائے، نئے افسران کو لگایا جائے۔ یہ ایک سوشل ویب سائٹ کے اوپر نیوز پڑی ہوئی ہے، اور اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، اور یہ تبدیلیاں عنقریب ہو جائیں گی، آپ دیکھیں گے۔ لیکن دوستو، جو خبریں ابھی تک چل رہی ہیں کہ PTI کے ساتھ دوبارہ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، دوستو ایسی خبروں میں کوئی صداقت، کوئی سچائی نہیں ہے، یہ سب افواہیں ہیں۔ کسی لیول کے اوپر کوئی کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہو رہے ہیں۔ جو یہ مختلف سوشل میڈیا انفلوئنسر بتا رہے ہیں جی فلانا بندہ جیل میں جا کے ملا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ البتہ نئے مقدمات بنانے کا سوچا جا رہا ہے، اور ان کے اوپر عمل بھی کرنا شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کی ایک جو انہوں نے مثال میں آپ کو دیتا ہوں
کہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر 9 مئی کے 9 مقدمات میں ان کو لاہور پولیس نے نامزد کر دیا ہے. تو یہ ریلیف دیا جا رہا ہے، آپ کے سامنے ہے. امید کرتا ہوں یہ اپڈیٹس آپ کو پسند آئیں گی، اور اس ویڈیو کو آپ لائک اور اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا. پاکستان پائندہ باد.